کراچی کے گجر نالے پر شروع ہونے والے تجاوزات کے خلاف آپریشن میں نالے کے دونوں اطراف برسوں سے قائم تجاوزات کو ختم کرنے کا سلسلہ ہفتے کو بھی جاری رہا۔ ڈائریکٹر ایڈیشنل کے ایم سی معین غوری کے مطابق تجاوزات کے خاتمے کا سلسلہ 6 ماہ تک جاری رہے گا۔ 4 جو ہے مشینریاں لگی ہوئی ہیں، باقی جو ہے پیچھے سے جو ہے گپ نکالتے ہوئے نالے کی صفائی کرتے ہوئے بھی جو ہے لوڈر ڈمپر لگے ہوئے ہیں، اور تقریباً 250 کا عملہ جو ہے ادھر موجود ہے۔ آپریشن کے دوران بے گھر ہونے والے متاثرین کا کہنا ہے کہ اگر حکومت کو انہیں بے گھر کرنا ہی تھا تو آباد ہی کیوں ہونے دیا، اب ان کے پاس نہ تو گھر رہا نہ ہی کہیں اور گھر بنانے کے پیسے۔ 10,000 مکان توڑیں گے، 10,000 مکان میں کم از کم لوگ بھی تو ہوں گے، 10 لاکھ تو وہاں کس کو کچھ تو دے، یہ کہاں رہیں گے بےچارے۔ یہ کہ اگر یہ سب ناجائز تھا تو پہلے یہ بننے ہی کیوں دیا انہوں نے سارا یہاں پہ، ان لوگوں کو بجلی بھی ملی ہوئی ہے، گیس بھی ملی ہوئی ہے، پانی بھی مل رہا ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ پھر وہ ناجائز تو نہیں تھا نا۔ ہم 6 مہینے میں نیا گھر بنا لیں گے، آپ کمپنسیٹ نہیں کر رہے، آپ پیسے نہیں دے رہے ہمیں، تو ہم نیا گھر کیسے بنائیں۔ گجر نالے کے اطراف قائم تجاوزات کے خلاف آپریشن تیزی سے جاری ہے، حکام کا کہنا ہے کہ تجاوزات کے خاتمے کے ذریعے تمام رکاوٹوں کو دور کر کے نالے کی چوڑائی کو تقریباً 60 فٹ تک کیا جائے گا۔ کیمرہ مین دانش چودھری کے ساتھ سبانور 92 نیوز کراچی۔